अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की यकम तारीख है, मंगल का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट का ताल्लुक अडियाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब की मुमकिना रिहाई से मुतालिक एक बड़ी अहम शख्सियत ने बड़ा अहम दावा किया है, बहुत बड़ा दावा किया है। एक तरफ वो दावा करते हुए दिखाई देते हैं, दूसरी तरफ सोशल मीडिया को हिदायत जारी कर रहे हैं, तीसरी तरफ अनकन्फर्म्ड बात भी कर रहे हैं कि उन्हें समझ नहीं आ रही। तो ये कंफ्यूज्ड पॉइंट ऑफ स्टेट क्या है, कौन से ऐसे साहब हैं जिन्होंने ये वाली बात कही है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। आज ईद उल फित्र का दूसरा रोज है। आज भी कैदी नंबर 804 को जामा मस्जिद के अंदर, अडियाला जेल के अंदर नमाज पढ़ने की इजाजत नहीं थी। अब वो तमाम मुफ्तियान कराम, उलमाए कराम जो आयात और अहादीस का हवाला देकर इस्लामियात के ऐन मुताबिक, दीनियात के ऐन मुताबिक मुसलमानों के लिए जामा मस्जिद के दरवाजे खुले रखने का बार बार लेक्चर देते हैं, क्या वो इसके ऊपर एक भी आयत दिखा देंगे कि किसी भी जवाज को वजह बनाकर या वजह को जवाज बनाकर किसी साबिक वज़ीर आज़म को नमाज ना पढ़ने देना, यह कितना गलत काम है, इसके ऊपर भी मैंने बात करनी है। फिर सरदार अख्तर मेंगल साहब ने ईद का दूसरा रोज होने के बावजूद धरना दे रखा है और वो कोयटा की तरफ लॉन्ग मार्च करने का इरादा रखते हैं। इसी तरह से अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम उर रहमान साहब ने ईद उल फित्र के बाद किस नौयत की होगी, इसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। लोग वैसे तो अप्रैल फूल की वजह से आज फूल बनने को बासानी तैयार बैठे हैं, लेकिन कुछ भी हो सकता है। तो जो फैक्ट्स हैं वो फैक्ट्स की बुनियाद के ऊपर मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आपसे गुजारिश है, आप जहां जहां मौजूद हैं ओ करके अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा दीजिए, ताकि बवक्त ज़रूरत काम आ सके और सनद रहे। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी और हनी ट्रैप में फंसने जा रही है, फंस चुकी है? ये एक बहुत गंभीर किस्म की समस्या है जिसको सॉल्व करना इतना आसान नहीं है। लेकिन एक बड़ी शख्सियत है, अमेरिका के अंदर होती हैं, अमेरिकन पीटीआई चैप्टर को रिप्रेजेंट करती हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद उन लोगों में शुमार होते हैं जो इमरान खान साहब के बहुत करीब थे, और ये दावा कर रहे हैं कि आइंदा 6 हफ्तों के दौरान इमरान खान साहब जो है वो रिहा हो सकते हैं, हालात बेहतर हो जाएंगे, और वो मुकम्मल कायल हैं इस चीज़ के जो बातें उनकी हुई हैं। मैं बात कर रहा हूँ आतिफ खान साहब की। आतिफ खान साहब पीटीआई यूएस चैप्टर को रिप्रेजेंट करते हैं। अब उनके साथ 4 और लोग भी थे, खातून समेत, और एक सहाफ़ी भी हैं, अब मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, उनका भी तज़किरा हो रहा है कहीं ना कहीं। लेकिन आतिफ खान साहब ने एक स्पेस के अंदर क्या बात की है, ये ज़रा सुनिएगा, ये ज़रा गौर से सुनिएगा क्या कहते हैं। वकार मलिक ने बात की थी ना कि अच्छी बात है, अब ये रियलिटी है कि ये अब सोशल मीडिया को रियलिटी सबको समझना चाहिए, इस क्रिटिसिज्म को हेल्दी आगे फेस करना चाहिए। देखिए मेरे पास भी आज 2 चॉइसेस थी कि मैं भी बैठ जाता, सभी भाई तो अपने प्रोग्राम में मुझे कभी भी बिठा के गालियां नहीं दिलवाते किसी और को भी, लेकिन किसी ऐसे के साथ बैठ जाता जिसके साथ मैं बैठ के ना मैं भी आप सबको, और जो मुझे जिन्होंने गालियां दी मैं उनको गालियां देनी शुरू कर लेता, जिस तरह पीटीआई के कुछ लोग जो नाराज हैं वो कर रहे हैं इस वक्त, सबको रगड़ रहे हैं, राइट? बट दैट इज नॉट द वे। मेरी लॉयल्टी पाकिस्तान के बाद सिर्फ खान के साथ है। मेरा रिलेशनशिप खान के साथ इट्स बियॉन्ड पीटीआई, इट्स बियॉन्ड एनी अपॉइंटमेंट्स, याद रखना, और उसको कोई डेंट नहीं डाल सकता। आप खान साहब जब बाहर आएंगे ना तो खान साहब भी आपको बता देंगे कि आतिफ ने अगर कुछ किया, वो गलत किया, वो ठीक है, खान साहब मुझे रोके तो मैं उसी वक्त रुक जाऊंगा, लेकिन खान साहब बता देंगे कि मेरा बॉन्ड खान साहब के साथ क्या और कितना पुराना बॉन्ड है। इट्स बियॉन्ड ऑल दीज थिंग्स। तो इंशाल्लाह अल्लाह बेहतरी करेगा, सब दुआ करें और इनको भी गुड ब्लेसिंग्स दें कि अगर ये आपके 5 सोशल मीडिया के 5 बंदों को भी रिलीज करवा लेते हैं ना, तो वो भी इनकी एक बहुत बड़ी बात है, कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे, ना कुछ गिव एंड टेक कर रहे। ये पहला हिस्सा है उनकी गुफ्तगू का, और इस हिस्से के अंदर मैं कुछ चीज़ें जो है वो पॉइंट आउट करना चाह रहा था। एक तो वो ये कहते हैं कि खान साहब जब बाहर आएंगे वो बता देंगे कि कौन दुरुस्त था, कौन गलत था।
وہ امپریشن یہ دینا چاہ رہے ہیں کہ جو وہ یہ کر رہے ہیں، یعنی مذاکرات جو بھی ہوئے ہیں مبینہ طور کے اوپر، اس کو وہ لیڈ کر رہے تھے یا ان کے ساتھ بہت سارے اور لوگ بھی تھے، تو وہ خان صاحب کی ہدایات کے اوپر کر رہے ہیں اور خان صاحب ان کی تعریف کریں گے. ایک تو وہ یہ کہہ رہے ہیں. دوسرا وہ لوگوں سے متعلق کہہ رہے ہیں کہ جو مجھے گالیاں پڑی ہیں اس مبینہ مذاکراتی ٹیم کا حصہ ہونے کی وجہ سے، وہ غلط ہیں اور اس کے نتائج آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گے. تیسرا انہوں نے سوشل میڈیا کو ایک حقیقت سمجھا اور کہتے ہیں سوشل میڈیا کے 5-10 لوگ بھی اگر باہر آ جاتے ہیں ان مذاکرات کی وجہ سے تو بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. ایک حصہ یہ ہے. دوسرا حصہ ان کا سنیے گا ذرا. آپ مریم کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں، فیملیز پہ نہیں جائیں. آج ہم یہ ایٹ لیسٹ یہ عہد تو کر لینا کہ آئندہ سے اپنی جنگ میں ماؤں بہنوں بیٹیوں کو کسی کی بھی چاہے ہو ان کو نہیں رگڑنا، ان کو سوشل میڈیا پہ نہیں لانا، ان پہ بات نہیں کرنی. باقی سب پہ کرٹیسائز کریں، ان کے ایکشنز پہ کرٹیسائز کریں، لیکن ان سیولائز مینر، کیونکہ ہمیں خان نے سکھایا ہے اور ہمیں بتانا پڑے گا نا کہ وی آر سیولائز پیپل، تبھی ہمیں لوگ سیریس لیں گے. یہاں پر بھی لوگ سیریس لیں گے، پاکستان پہ بھی لوگ سیریس لیں گے. کرٹیسزم کریں، ہیلدی کرٹیسزم کریں، سیولائز کرٹیسزم کریں، تو انشاءاللہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ہمیں اس میں سے ریزلٹس نہ نکلے. تھینک یو ویری مچ ایوری ون. اچھا، اب یہاں پر وہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کی ایگزامپل دی، مریم نواز شریف صاحبہ کی. انہوں نے کہا کہ مریم نواز پبلک فگر ہے، ان کو آپ کرٹیسائز کریں لیکن ان کی فیملی کو کچھ نہ کہیں. شہباز شریف صاحب کو کرٹیسائز کریں، ان کی فیملی کو کچھ نہ کریں، اور عہدیداروں کو کرٹیسائز کریں، ان کی فیملی کو کچھ نہ کہیں. ویسے یہ ہائپوتھیٹیکلی اور گفتگو کے حساب سے بڑا ہیلدی قسم کا الگوریدم ہے، اس کو اگر فالو کیا جائے. لیکن عمران خان صاحب کسی عہدے کے اوپر نہیں ہیں، ان کی اہلیہ کو کس پاداش کے اندر عدت کیس کا سامنا کرنا پڑا 2 منٹ کے لیے؟ ان کی ہمشیراؤں کو کس وجہ سے کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ ان کے باقی خاندان کو، یعنی سب کا اہلیہ جمائمہ کو اور ان کے بچوں کو کس وجہ سے کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ اگر آپ واقعتاً پاکستان تحریک انصاف کے ورکر سے، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، کیا دوسری طرف کی آپ گارنٹی دے سکتے ہیں؟ یہ اتنا جو ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں، ہم سب کی، ایون جو جرنلسٹ ہیں جو 2.5 سال سے عطاب کے اندر ہیں، ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، نوکریاں گئیں، عزتیں لٹ گئیں، ذلیل و خوار ہو گئے، ناطقہ بند کر دیا گیا، کچن تک بند کرنے کا جو ہے تمام بندوبست کر دیا گیا، اور دھمکیاں الگ سے ملتی رہیں، فیملیز کو کرٹیسائز کیا گیا. وہ جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہے. میرا خیال ہے اس کو ذرا اٹس اے 2 وے ٹریفک. اگر گارنٹی وہاں سے مل چکی ہے تو پھر آپ بھی گارنٹی کر سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیے گا کہ یہ وہ پوائنٹرز ہیں جن کو آپ کسی طور نظر انداز نہیں کر سکتے. یہ بات ان کی درست ہے کہ جتنا آپ لڑائی لڑ لیں آخر میں مذاکرات کرنے ہوتے ہیں، لیکن گارنٹی کون دے گا؟ یہ والا سوال جو ہے نا بہت مبہم سوال ہے، بہت مبہم جواب اس کا آتا ہے، لیکن سوال یہی ہے. پھر یہ اس میں دوسری کوئی رائے نہیں ہے جو انہوں نے گفتگو کی کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی چاہتے ہیں کہ عمران خان اور مقتدریہ کے درمیان تعلقات ٹھیک نہ رہیں، لیکن تعلقات ٹھیک جو کر رہا ہے وہ کیسے یہ مانے گا کہ دوسری طرف والی سائڈ جو ہے وہ بھی انٹرسٹڈ ہے تعلقات ٹھیک کرنے میں. پھر بڑی لمبی کاوش ہوگی خان صاحب کی، عاطف خان صاحب کی پی ٹی آئی کے ساتھ ایسوسی ایشن کی، لیکن اپنی پوزیشن کو کلیئر کرتے ہوئے انہیں یہ ضرور کہنا چاہیے کہ اگر یہ باتیں واقعتاً درست ثابت ہوئی ہیں، مذاکرات بہتر سمت میں جا رہے ہیں، تو خان صاحب کی کوئی رہائی کی ایگزیکٹ ڈیٹ تو دی ہوگی. وہ 4 سے 6 ہفتے تک بہتری کی بات تو کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک انہوں نے یہ نہیں کہا کہ خان صاحب کب تک رہا ہوں گے. وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ 5 ہفتے، 6 ہفتے، 8 ہفتے، 10 ہفتے. بہرحال یہ بات انہوں نے 20-25 دن کا ٹائم کچھ دن پہلے بھی دیا تھا. اب جو لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہوں نے پیسے لیے، اس کو کیسے نگیٹ کریں گے اور کب تک نگیٹ کریں گے؟ کیا یہ واقعتاً ہوگا نہیں ہوگا؟ یہ آنے والے چند دن پتہ چل جائے گا. بہرحال دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا اور مرکزی قیادت ہے اس کے اوپر کیسے رسپونڈ کرتی ہے. اچھا، پاکستان کی جو اوور آل سچویشن ہے وہ ذرا مختلف ہے اس وقت. ایک طرف سردار اختر مینگل صاحب دھرنا دے کر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک دن کے اندر نہیں، اگلے 24 گھنٹے کے اندر کوئٹہ کی طرف لانگ مارچ کریں گے. دوسری طرف حافظ نعیم الرحمان صاحب امیر جماعت اسلامی پاکستان ہے، انہوں نے عید الفطر کے بعد ملک میں امن و امان کی ناقص صورتحال، بجلی کے بلوں میں اضافے اور چینی اور آٹا مافیا کے خلاف ملک گیر تحریک شروع کرنے کا اعلان کیا ہے. بڑے دیر کے بعد انہوں نے یہ کاوش کی ہے. پہلے ان کو جو نتائج ملے تھے اس کے بعد اب یہ نتائج ہوں گے تو پھر بھائی جان کون آئے گا؟ کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بلی تھی معذرت، ضائع بلی تھی انتہائی معذرت، اور ضائع بلی تھی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار.
یہ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں سوشل میڈیا پر جو غیر اخلاقی حرکتیں ہو رہی ہیں اس کے لیے پیکا جیسا سخت قانون ہی ہونا چاہیے. اللہ کرے کہ آپ کا جو سوشل میڈیا ہے نا جو پی ایم ایل این سے وابستہ ہے وہ بھی کسی دن اس رگڑے میں آئے تو آپ کو پتہ چلے کہ واقعتاً کتنا آئرن ہینڈ یا آئرن فسٹ یوز ہونا چاہیے. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. عمران اسماعیل صاحب ہیں کہتے ہیں میں پریشر برداشت نہیں کر سکا تھا, مجھ سے زبردستی پارٹی چھڑوائی گئی تھی, ظاہر ہے اگر ہم پارٹی میں واپس جانا چاہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم پچھتا رہے ہوں گے. عمران اسماعیل اچھا, ایک طرف حکومت ہے جس کے زوما کہتے ہیں کہ ہم پریشر میں تھے اور نواز شریف صاحب کو زبردستی حکومت میں لایا گیا, ایک طرف اپوزیشن کے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم سے زبردستی پارٹی چھڑوائی گئی, سب سارے کام زبردستی ہو رہے ہیں تو بھائی سب پچھتا رہے ہوں گے. تو جو حکومت میں ہے وہ پچھتا کے چھوڑ کیوں نہیں دیتے اگر آپ آنا چاہتے ہیں؟ تو یہ کلیکٹیو کویسچن ہے, اگر کوئی سمجھنا چاہے تو اس کو بڑے غور سے سمجھ سکتا ہے. اچھا, اس کے علاوہ اور بہت سارے دوست اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں, لیکن عمران ریاض خان, سمیع ابراہیم, صابر شاکر اینڈ مینی ادرس. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.